बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज जनाब इमरान खान की अलकादर केस की हेयरिंग थी और पूरे पाकिस्तान की नज़रें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर लगी हुई थी। जैसा कि हम जानते हैं कि पीटीआई की एक तवील कोशिश के बाद अदालत में ये केस फिक्स हुआ था। ये केस बुशरा बीबी और इमरान खान की ज़मानत का केस था। इस केस का मकसद बुशरा बीबी और इमरान खान की रिहाई थी। अगर मेरिट पर देखा जाए तो ये केस बहुत पहले ही फिक्स हो जाना चाहिए था, मगर क्योंकि ये मामला इंतकाम का है इसलिए ये केस नहीं लगने दिया गया। ये एक सियासी केस है और इसलिए सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। आज ये केस जब डोगर साहब की अदालत में सुना जाने लगा तो जैसा कि पिछले केसों में हुआ था कि मीडिया ने ये खबर चला दी, इमरान खान और बुशरा बीबी को रिहा कर दिया गया है। क्योंकि जज साहब के पास दो लफाफे थे। जब जज साहब ने एक सफ़ेद लफाफा उठाया तो उस वक़्त मीडिया ने यह रिपोर्टिंग करना शुरू कर दिया कि इमरान खान को ज़मानत मिल गई है, मगर थोड़ी ही देर के बाद ये वाज़िया हो गया कि इमरान खान और बुशरा बीबी को ज़मानत नहीं दी गई, बल्कि उनके केस की तारीख को ईद के बाद 11 जून तक बढ़ा दिया गया है। डोगर साहब जो कि एक मजबूर और मैनेज किए हुए जज हैं, उन्हें तो अपनी नौकरी का भी पता नहीं कि वो जज रहेंगे या नहीं, क्योंकि ये 26वीं तरमीम के नतीजे में इन्हें लाहौर से इस्लामाबाद मुंतकिल किया गया है। इसलिए उनकी तरफ से कोई रिलीफ मिलना नामुमकिन सी बात है, क्योंकि उन्हें सिर्फ और सिर्फ लाहौर से इस्लामाबाद इसलिए मुंतकिल किया गया कि इमरान खान के तमाम केसेस में उन्हें किसी किस्म का कोई रिलीफ ना दिया जाए। जब ये केस शुरू हुआ तो इमरान की बहनें और उनकी फैमिली के मेंबरान और उनके वज़रा और वकला अदालत में मौजूद थे। जब सुलेमान सफदर साहब ने अपने दलाइल देना शुरू किए और बताया कि इमरान खान के खिलाफ 300 से ज़ायद केसेस मुकदमात दर्ज हो चुके हैं और ट्रायल अदालत से सज़ा होती है और हाई कोर्ट इन्हें ये कहकर सज़ा ख़त्म कर देती है कि ये केस बनता ही नहीं और वो सज़ा मुअत्तल कर देती है। जब इस केस की हेयरिंग शुरू हुई, जो इमरान खान और बुशरा बीबी की ज़मानत के लिए दी गई दरख्वास्त थी, तो उस वक़्त नैब के प्रोसिक्यूशन वहाँ पर मौजूद थे। इमरान खान के वकील सुलेमान सफदर ने अदालत को बताया कि ये केस क्या है। उन्होंने कहा कि ये एक ऐसा केस है जिसमें बरतानिया से एक रकम जो मलक रियाज के अकाउंट से पाकिस्तान मुंतकिल होती है और वो रकम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आ जाती है, और सुप्रीम कोर्ट क्योंकि उस रकम को इस्तेमाल नहीं करता और वो रकम सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी अर्सा रहती है, इसलिए उसका इंटरेस्ट बढ़कर वो रकम पहले से ज़्यादा हो जाती है, और इसलिए वो रकम जो सुप्रीम कोर्ट में आई थी वो फेडरल हुकूमत को मुंतकिल हो चुकी है और फेडरल हुकूमत ने उस रकम को इस्तेमाल भी कर लिया है। अगर नैब की तरफ देखे जाए तो नैब इस रकम को लेकर हमेशा से डंडोरा पीटता आ रहा है कि उनकी ये बहुत बड़ी कार्रवाई थी और बहुत बड़ी कारकर्दगी है
کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اتنی بڑی رقم بیرون ملک سے پاکستان لانے میں وہ کامیاب ہوئے۔ لیکن یہ کیس اگر دیکھا جائے تو اس میں ملک ریاض، حسین نواز، حسن نواز اور زرداری، یہ تینوں ملزمان جن کو سزا ہونی چاہیے تھی، لیکن کیونکہ یہ ایک سیاسی کیس ہے اس لیے ان کو کسی قسم کا کوئی کیس نہیں کیا گیا اور نہ ہی ان کا کوئی کسی قسم کا ٹرائل کیا گیا۔ لیکن جو عمران خان اس رقم کو پاکستان لے کر آیا اس کے خلاف ایک سیاسی کیس بنا کر اسے سزا سنا کر جیل میں بند کر دیا گیا، کیونکہ دوسرے کیسز جو بہت کمزور تھے ختم ہو گئے، تو اس لیے ان کو باہر نہ لانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ فارم 47 کی حکومت نے جلدی اپنے مقرر کیے ہوئے ججز کو لگا کر عمران خان کو یہ سزا دلوائی اور انہیں جیل میں بند کر دیا۔ اس کیس کے لیے حکومت کے ساتھ مل کر یہ ایک بہت بڑی ٹیم تشکیل دی تھی جو جس کا کام اس کیس کو ہینڈل کرنا تھا۔ سلیمان اکرم نے یہ عدالت کو یہ بتایا کہ یہ ایک ایسا کیس ہے جس میں ایک عورت کو میں بند کیا ہوا ہے اور اس کا کسی قسم کا کیس نہیں سنا جا رہا، کیونکہ یہ ایک پاکستان کا نہیں دنیا کا ایک قانون ہے کہ جب ایک عورت جسے اگر سزا ہو گئی ہو تو ٹھیک، ورنہ اس کا کیس سنا جاتا ہے اور اگر وہ بے قصور ہے تو اسے فوراً رہا کر دیا جاتا ہے۔ لیکن پاکستان میں اس کیس کو، کیونکہ یہ ایک سیاسی کیس ہے، اس لیے اس کیس کو زیادہ سے زیادہ لمبا کرنے کی کوشش کی گئی اور اس سے ایک دن پہلے کی تاریخ عمران خان کے ساتھ بارگیننگ کی جا سکے۔ اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات مان لیتے ہیں تو انہیں رہا کر دیا جائے، اگر نہیں مانتے تو انہیں جیل میں ہی رکھا جائے۔ اس لیے پروسیکیوشن کے وکیل نے جب عدالت میں پیش ہوا تو انہوں نے عدالت کو بتایا کہ انہیں کل ہی اس کیس کے بارے میں معلوم ہوا ہے، اس لیے ان کی تیاری نہیں ہے۔ اگر عدالت ہمیں ٹائم دے تو ہم اس کی تیاری کر کے عدالت میں پیش ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اس کیس کے لیے پروسیکیوشن کے وکیل نے 4 ہفتے کا ٹائم مانگا، جسے عدالت نے ریجیکٹ کر دیا اور انہیں 11 جون تک کا ٹائم دیا۔ اب یہ کیس 11 جون کے بعد دوبارہ لگے گا اور اب یہ عدالت مجبور ہوگی کہ عمران خان کے اس کیس کا فیصلہ کرے۔ علیمہ خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ کہا کہ یہ جتنے بھی کیس عمران خان کے اوپر بنائے گئے ہیں، یہ ان تمام کیس میں کوئی بھی کسی قسم کی صداقت نہیں، جیسا کہ ہم لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان نے پاکستان میں کسی قسم کی کوئی کرپشن نہیں کی۔ یہ کیس صرف اور صرف اس لیے عمران خان کے اوپر بنائے گئے ہیں تاکہ عمران خان سے بارگیننگ کی جا سکے اور عمران خان کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال کیا جا سکے۔ علیمہ خان کا کہنا تھا کہ عمران خان کبھی بھی ان فرعونوں کے سامنے نہیں جھکے گا اور نہ ہی ان فرعونوں کی بیعت کرے گا، کیونکہ عمران خان حق اور سچ کی جنگ لڑ رہا ہے، اس لیے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کب تک جیل میں رہتے ہیں۔ اس لیے ناظرین، یہ کیسرائیاں جو کی جا رہی تھی کہ عمران خان کو اس سے پہلے رہا کر دیا جائے گا، اب دم توڑ چکی ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ 11 جون کو جو عمران خان کا کیس لگے گا، اس میں عمران خان کی ضمانت منظور ہو۔ یہ تھی اب تک کی خبر جو القادر ٹرسٹ کیس کے متعلق تھی۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ خبر آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔